اگر آپ اجازت دے دیں تو چند شعر ہم نے باری تعالیٰ کے پڑھ کے آغاز کرنا چاہتا ہوں اور ہمارے مجلس کے اندر مفتی ذوالفقار صاحب دامت برکاتہ العالیہ تشریف رکھتے ہیں انشاءاللہ ان کے کلام سے ہم اپنی نظامت کا یہاں سے افتتاح کریں گے حضرت مفتی صاحب اور دیگر ان کے جتنے بھی رفقا ہیں میں نام نہیں جانتا جو ذرا جہاں ہے وہی آفتاب ہے ان کی شرکت چاہتا ہوں اور شعر دیکھیں میرے دوستو ارادے نیک ہو آپ مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے میں دہلی میں ہوں حلیم حضروں کی دھرتی ہے اور یہ علاقے میں یقین پوچھئے کہ میں پہلی بار آیا ہوں میرے تصور میں میرے حاشیہ ذہن میں یہ بات نہیں تھی کہ مفتی عاصم محمود صاحب میں سمجھتا تھا کہ کوئی کھنر علاقہ ہے لیکن میرے دوستو یہاں آیا تو مجھے افسوس ہوا کہ مجھے پہلے آنا چاہیے تاکہ کچھ علاقے میں دیکھ لیتے اور یہ تمام چیزیں دیکھتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ بار اللہ نے چاہا تو وقت لے کر آیا جائے گا شعر دیکھے ارادے نیک ہو تو حوصلہ اللہ دیتا ہے دوا انسان کرتا ہے شفا اللہ دیتا ہے تھوڑا آپ سبحان اللہ بولیں گے تو اس سے بھی اچھے شعر آئیں گے آپ کی ذمہ داری سبحان اللہ کی ہے انشاءاللہ تمام لوگ بولیں ارادے نیک ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے لیے سعادت کی بات ہے الحمدللہ اس علاقے کی اس محفل الحمدنات ساتویں سات محفل الحمدنات کے اندر الحمدللہ میری شرکت ہوئی ہے اور آج بھی میں حاضر ہوں اللہ تعالیٰ کا دعا فرمائیں اللہ اخلاص سے پڑھنا نصیب فرمائیں آئیے اللہ شاہ کو شکر فرمائیں مشکل دس سال لیا گئے
عمر مسلمان کیے بیٹھے ہیں آپ
پر حضرت ایوب میں ستتے جاؤں آپ پر حضرت ایوب میں ستتے جاؤں زندگی میں دیکھا ان کا سنگ دل آنکھیں زندگی میں دیکھا ان کا سنگ دل کتنی معتبر کہہ لی میری بے ہنر آنکھیں کتنی معتبر کہہ لی میری بے ہنر آنکھیں کیا پتا ہے
صبح سے تر Amen.
حضرت قاری صاحب ذوالفقار صاحب نے کیا آنکھیں اتنی معتبر آنکھیں اور پڑھ کر گئے تمام یہ تھا کہ اتنے سلیقے سے بندے نے دھن کو نبھایا کہ اچھے اچھے شاعر جب اس دھن کو پڑھتے تو اپنی پدری سے کئی بار اترتے لیکن اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے پڑھنے کا سلیقہ ہے اللہ مزید فضل